बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सादरिस साहब की रिहाई की। सादरिस साहब की जो रिहाई है वो बग़ैर किसी अवामी तहरीक के, मुज़ाहमत के बिल्कुल भी नहीं हो सकती। ये एक जो क्लियर कट मैसेज है, ये अरकान शूरा को है, अरकान शूरा को, जो जमात के साफ ज़रे के जो ज़िम्मेदार हैं उनको। तो इसके ऊपर जो वो सारे से जो डिटेल्स हैं, जो तफसीलात हैं, वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे मुद्दे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है। तो चलते नाज़रीन अपने टॉपिक की जाए। नाज़रीन, अगर पाकिस्तान ने बगैर किसी अगर पाकिस्तान ने बगैर किसी अवामी तहरीक के बनना होता तो ये 25-30 लाख लोग, 15 लाख लोग ऐसे ना मारे जाते। यानी ये जो लोग मारे गए, स्ट्रगल की गई, शहीद हुए, जब पाकिस्तान बन रहा था तो एक अवामी तहरीक चल रही थी, और उस अवामी तहरीक की बदौलत पाकिस्तान जो है ना वो मर्ज़ वजूद में आया। यानी दुनिया का कोई भी आप काम देख लें, उस काम के पीछे एक अवाम की तहरीक है, अवामी तहरीक है, फिर वो काम सरंजाम हुआ है। उस वक्त भी जब पाकिस्तान नहीं बना था तो लाहौर हाई कोर्ट मौजूद था। लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जाकर ये ऑल इंडिया मुस्लिम लीग वाले जाकर पेटिशन दायर कर देते कि भाई हमें जो ना वो अपना मुल्क चाहिए अलग। वो जाकर आलमी अदालत के अंदर भी, क्योंकि आलमी अदालत आपको मालूम है कि 1945 के अक़वाम मुत्तहिदा के कायम होने के बाद जो ना वो कायम हो जाती है, और पाकिस्तान 1947 में मर्ज़ वजूद में आ रहे, वहाँ पर जा सकते थे। तो इसी तरह अगर सादरिस साहब आज गुम है, अगर सादरिस साहब आज मंज़र आम पर नहीं आ रहे, अगर उनकी शुरा का ये दावा है कि वो इदारों के पास है, तो फिर उनको अवामी तहरीक की रिलीज़ करा सकते। उसकी एक सबसे बड़ी जो एग्जाम्पल है, जो मिसाल है, वो इमरान खान है। इमरान खान पिछले 3.5 सालों से इदारों की तहवील में है। उनके जो केसेस हैं वो लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जो वो चल रही है, सबको मालूम है। लेकिन इसके बावजूद भी उनकी जो रिहाई है वो टस से मस नहीं हो रही, और ये चीज़ वाज़ेह हो गई है कि उनकी जो रिहाई है, उनकी रिहाई सिर्फ और सिर्फ अवामी तहरीक के ज़रिए होगी, अवामी ताकत के ज़रिए होगी। और ये अवामी ताकत और अवामी तहरीक का जो आगाज़ जब वो होगा, तब जो है ना वो ये रिहाई होगी, रिलीज़ होगी। ये चीज़ क्या हुई है, वाज़ेह हुई है। अगर ये चीज़ वाज़ेह ना हो तो आप जो है ना वो बयान कर सकते हैं, आप बता सकते हैं कि यार ये इस तरह से नहीं है, आप गलत कह रहे हैं, ये ऐसी थी, आपने इसको जो है ना वो ये रंग दिया है। तो ये सारी से जो सिचुएशन है, ये आप लोगों की क्या है, आंखों के सामने है, किसी से भी जो है ना वो ढकी छुपी नहीं है। इसी तरह जो लबैक की इंतज़ामिया है, जो अरकान शूरा है, ये उनके ऊपर फ़र्ज़ है कि वो सादरिस साहब की रिहाई की तहरीक का आगाज़ कब करते हैं। अगर वो चाहते हैं कि हमारी ये लीगली टीम ही लाहौर हाई कोर्ट की कभी इस दरी से, कभी इस खिड़की से, कभी इस दरवाजे से, कभी इस रोशनदान से झांती मार मार कर, झांक झांक कर एप्लीकेशन देती रहेगी, तो इस तरह से रिहाई नहीं होनी। फिर कारकुनान को एक सीधा सा जो है वो मैसेज दिया जाए कि अभी हालात ठीक नहीं है, अभी जो मौजूदा इक़्तिदार पर बैठे हुए लोग हैं, हम बज़ात खुद इनको मतलूब हैं, तो इसलिए वेट किया जाए, हालात का वेट किया जाए, जब तक ये हालात साज़गार नहीं होते, उस वक्त के इंतज़ार किया जाए जब तक ये हुकूमत नहीं गिरती, जो एक क्लियर कट बात है। उसके बाद जब हालात साज़गार होंगे, हालात ठीक होंगे, तो उसके बाद जनाब हम मैदान में आएंगे और तमाम चीज़ें देखेंगे। नहीं तो हम मज़ीद आवाम के लिए, वर्कर्स के लिए, कारकुनान के लिए मुश्किलात जो है वो क्रिएट नहीं करना चाहते। इसलिए सादरिस साहब की रिहाई की जो तहरीक है, जब मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन को रीओपन कराने का जो एक मिशन है, जो काम है,
وہ اس لیے ڈیلے کا کیا ہے شکار ہے۔ یہ ہے ایک اوورال لب لباب، یہ ہے ایک حقیقت، اور اس حقیقت سے انکار جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ نہ آپ انکار کر سکتے ہیں، نہ میں انکار کر سکتا ہوں، نہ کوئی اور انکار کر سکتا ہے کہ یار نہیں اس طرح سے نہیں تھا تو اس طرح سے تھا، اس طرح سے نہیں تھا تو اس طرح سے ہے۔ یعنی جو ایک ریئلٹی ہے جو اس وقت میں نظر آ رہی ہے وہ تو بیان کرے نا۔ ہاں اس کے پیچھے کوئی حکمت عملی ہے وہ ایک الگ چیز ہو سکتی ہے۔ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بغیر کسی عوامی موومنٹ کے، تحریک کے، نہ ہی مسجد رحمت للعالمین ری اوپن ہوگی، نہ ہی صادری صاحب کی رہائی ہوگی۔ یہ بات یہاں تک جو ہے وہ واضح ہو گئی ہے، کوئی اس سے اتفاق کرے یا نہ کرے، ہر ایک کی کیا ہے اپنی مرضی ہے۔ باقی بات رہ گئی عمران خان کی بہنوں نے واضح طور پر یہ کہا ہوا ہے کہ وہ بہت جلد جو ہے وہ تحریک کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ اس تحریک کا جو آغاز ہے وہ 5 اگست سے ہوگا، یعنی 5 اگست سے ہوگا۔ اور 5 اگست وہ کس صورت میں مناتے ہیں؟ یعنی آج ہے 4 اگست، کل ہے 5 اگست، جو انہوں نے پہلے کال دی ہوئی ہے۔ جب میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو تاریخ 4 اگست یاد رکھیں، جب آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے تو اس وقت تاریخ ہوگی 5 اگست۔ تو 5 اگست کو انہوں نے اپنی تحریک کا آغاز کرنے۔ اب اس کی تحریک کا آغاز کیسے ہوتا ہے؟ کیا وہ پشاور سے، KPK سے، جہاں ان کی حکومت ہے وہاں سے وہ پروٹیسٹ شروع کرتے ہیں؟ وہ کوئی ایک جمعہ کی کال دیتے ہیں کہ بھائی اب باہر نکلیں، کوئی ریلی نکالتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ یہ ان کے ایک اپنا ایک مشن ہے، پلان ہے، جو اس وقت سامنے تو نہیں آ رہا، لیکن کل آٹومیٹیکلی وہ اناؤنسمنٹ کریں گے۔ یا پنجاب کے اندر بھی وہ کال دیتے ہیں کہ پنجاب کیا ڈسٹرکٹ کے اندر پریس کلب کے سامنے، یا جو بھی وہ ایک پوائنٹ منتخب کر لیتے ہیں ڈسٹرکٹ کی قیادت، تو وہاں پر جو نا وہ پروٹیسٹ احتجاجی مظاہرے جو نا وہ ہوں گے۔ یہ چیزیں جو نا وہ ہو سکتی ہیں اور ایسا جو نا وہ ممکن ہے۔ باقی حالات کس جانب جاتے ہیں وہ آپ کو بھی معلوم نہیں، کیونکہ اس وقت جو طاقتور حلقے ہیں، جو طاقتور لوگ ہیں، وہ اس مورے کو بھی، ایک ڈمی وزیر اعظم کو بھی گھر بھیجنا چاہتے ہیں۔ یعنی وہ مورا، وہ لوٹا، وہ لوٹے جن کو جو بھی آتے ہاتھ میں اٹھائے، اپنی جو ضروریات ہوتی ہے اس کو پورا کر کے دوبارہ رکھ کے چلا جاتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اب ان لوٹوں کو بھی کباڑ خانے میں جو ہے وہ پھینک دیا جائے۔ اگر یہ لوٹے چلے گئے تو پھر کیا ہوگا؟ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یار دیکھیں 1 سال تک یہ حکومت مزید جو ہے وہ چلے گی۔ اور بھائی آخر 1 سال تک جو حکومت چلے گی، اور 1 سال کے بعد یعنی آج 2026 ہے، اگر 2027 اپریل تک گورنمنٹ گرتی ہے، مارچ تک گرتی ہے، مئی تک گرتی ہے، جون تک گرتی ہے، جولائی تک گرتی ہے، اگست تک گرتی ہے، میں یہ ایک بات کروں کہ آج سے 1 سال کا جو ہے وہ ہم کمپیریزن کر رہے ہیں، موازنہ کر رہے ہیں، یا ستمبر تک گرتی ہے 1 سال کا، کیونکہ آج اگست ہے نا، نیکسٹ 2027 کے اگست کی میں بات کر رہا ہوں نا۔ اگر یہاں تک گورنمنٹ گرتی ہے تو گورنمنٹ ایسے تو نہیں گر جائے گی کہ یہ چھت تو نہیں ہے کہ آپ ایک ٹھوکر ماریں گے اور گر جائے گی، نہیں، بلکہ اس کے لیے ایک عوامی تحریک چلے گی۔ اور وہ عوامی تحریک کون سی جماعت چلاتی ہے، اس کا آغاز کن کن شہروں سے کیا جاتا ہے، اور وہ کہاں تک اس کو لے کر چلتے ہیں، اور اس پروٹیسٹ کے اندر، ان مظاہروں کے اندر کون کون سی جماعتیں شامل ہوگی، کیونکہ ایک جماعت کسی بھی صورت جو ہے وہ انقلاب نہیں لا سکتی، ایک جماعت کسی بھی صورت جو ہے وہ حکومت نہیں گرا سکتی۔ اگر ایک جماعت نے گرانا ہوتا تو تحریک انصاف گرا چکی ہوتی، جن کے ہاتھ میں اس وقت اقتدار بھی ہے، ایک صوبہ بھی ہے۔ تو کم از کم جب ساری جماعتیں متحد ہوں گی، یونائٹ ہوں گی، کوئی حکمت عملی اپنائیں گی، تب جا کر جو ہے وہ یہ سارا کثر جو کام ہے وہ ہوگا۔ تو اس کے لیے سب کو مل کر ایک قسم کی جو ہے وہ احتجاجی تحریک چلانا ہوگی، آگے بڑھنا ہوگا، اور آگے بڑھ کر سارا کثر جو کارنامہ ہے وہ سر انجام دینا ہوگا۔ تب جا کر جو ہے وہ ان کو کیا ہوگی، جس سے آپ بولتے ہیں فتح، جس سے آپ بولتے ہیں شکست، یہ ان دونوں چیزوں میں سے ایک چیز ہوگی۔ اور اس کے بعد اس عوامی احتجاج کے سامنے یہ گورنمنٹ گھٹنے بھی ٹیکے گی اور گرے گی بھی۔ تو یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔